محمد. ورحمة الله وبركاته. حضرات، آج ماہ مبارک رمضان کی 13 تاریخ ہے 1440، اور مئی کی 18 تاریخ ہے 2019، اور آج ہم سورہ مبارک انفال کی آیت نمبر 22، 23 اور 24 کی تلاوت کا شرف حاصل کریں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. صدق الله العلي العظيم. یقیناً زمین پر چلنے والوں میں اللہ کے نزدیک بدترین وہ بہرے اور گونگے ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے، اور اگر اللہ ان میں کسی بھی بھلائی اور اگر اللہ کو ان میں کسی بھی بھلائی کا علم ہوتا تو انہیں ضرور سنا دیتا، اور اگر سنا دیتا تو پھر بھی وہ منہ پھیرتے ہوئے پلٹ جاتے. اے صاحبان ایمان، اللہ و رسول کی آواز پر لبیک کہو جب وہ تمہیں ایسی بات کی طرف بلائیں جو تمہیں زندگی بخشنے والی ہے، اور یہ جان لو کہ اللہ انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے، اور تم سب کو اس کی بارگاہ میں حاضر کیا جائے گا. آج کی ان آیات میں جس اہم موضوع پر زور دیا جا رہا ہے وہ اللہ و رسول کی اطاعت ہے، اور اصل میں یہ 3 آیتیں جو آج ہم نے پڑھی ہیں گزشتہ آیات سے بہت ہی قریبی ربط رکھتی ہیں، گویا ایک تسلسل ہے ان آیات کا. اس سے پہلے کہ آیتوں میں کہا گیا تھا یا ایھا الذین آمنوا، اے صاحبان ایمان، اطیعوا اللہ و رسولہ، اللہ اور رسول کی اطاعت کرو، ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون، اور جانتے ہوئے اور سنتے ہوئے منہ موڑ کر نہ چلے جاؤ، ولا تکونوا کالذین قالوا سمعنا وهم لا يسمعون، اور ان لوگوں کی طرح مت ہو جاؤ جو یہ کہتے ہیں کہ ہاں ہم نے سن لیا مگر حقیقتاً وہ سنتے نہیں ہیں. یہ 2 آیتیں تھیں جہاں پر ہم نے گفتگو تمام کی تھی. توجہ کی بات یہ ہے کہ ان آیات میں اور جو آج آیتیں ہم نے پڑھی ہیں ان میں
اطاعت پر تو زور دیا جا رہا ہے لیکن اطاعت کے تعلق سے ایک اہم مسئلہ ہے کہ جو اطاعت سے بہت ہی زیادہ مربوط اور متصل ہے، وہ ہے معاملہ سننے کا۔ تو سننے پر زور دیا جا رہا ہے، سننے کی اہمیت کیا ہے۔ ان دو آیتوں میں بھی جو گزشتہ ہفتے ہم نے پڑھی تھیں، یعنی 20 اور 21، اور اس کے بعد 22 23 اور 24، آج یہ ان پانچوں آیتوں میں بات یہ ہو رہی ہے کہ سننا ہے، پیغمبر کی اللہ اور رسول کی بات سننی ہے۔ تو اطیع اللہ، اللہ اور رسول کی اطاعت کرو، ٹھیک ہے، اطاعت کریں گے۔ ولا تولوا عنہ، اور منہ پھیر کر مت چلے جاؤ، وانتم، جبکہ تم سن بھی رہے ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اطاعت کا سننے سے بہت اہم رابطہ ہے، بہت اہم تعلق ہے۔ سنیں گے تو اطاعت کریں گے، جب سننے کو تیار ہی نہیں ہے تو اطاعت کیسے کریں گے؟ اطاعت تو جب ہی ہوگی نا، جب ایک بات جو پیغمبر کہہ رہے ہیں اس کو سن تو لو، سننے کو تیار نہیں ہے۔ جب سننے کو تیار نہیں ہوتے تو پھر اطاعت کیسے کر سکتے ہیں؟ اور اس کی بھی ظاہر ہے کہ اطاعت کی بھی اور سننے کی بھی قسمیں ہیں۔ تو ایسے بھی لوگ ہیں جو سننا ہی نہیں چاہتے کہ ولغو فیہ، یعنی جب قرآن پڑھا جائے تو انہوں نے کہا کہ اتنا شور مچاؤ کہ قرآن کی آواز ہمارے کانوں میں یا کسی کے کانوں میں نہ آ جائے۔ یہ اسٹریٹجی اپنائی تھی ان کافروں نے مکے میں، شور مچا دو۔ اور جو پیغمبر کے قریب بیٹھتے تھے ان کا بھی یہ حال تھا کہ پیغمبر ایک بات کہہ رہے ہیں، سنا رہے ہیں، آیتیں نازل ہو رہی ہیں، ان آیتوں کو کنوے کر رہے ہیں، پیغام پہنچا رہے ہیں، سننے والے بیٹھے سن رہے ہیں، اور فوراً ہی جیسے ہی پیغمبر نے ایک جملہ تمام کیا یا ایک بات ختم کی تو وہ کہتے ہیں ماذا قال آنفا، ابھی پیغمبر کیا کہہ رہے تھے، تو تم یہاں بیٹھے کیا کر رہے تھے، دوسروں سے پوچھ رہے ہو کہ پیغمبر ابھی کیا کہہ رہے تھے۔ ماذا قال آنفا، اس کا مطلب تم نے سنا ہی نہیں، جب سنا ہی نہیں تو اطاعت کیسے کریں گے؟ تو ایک تو قسم ان لوگوں کی ہے جو سننے کو تیار ہی نہیں ہے، چاہے وہ کافر ہوں چاہے وہ منافق ہوں۔ منافق وہ لوگ ہیں جو پیغمبر کے آس پاس بیٹھتے بھی تھے، کلمہ پڑھ چکے تھے، بظاہر خود کو مسلمان کہہ رہے تھے۔ تو دونوں پر یہ بات اپلائی ہوتی ہے۔ اطاعت کا حکم یہاں پر کافروں کو نہیں دیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو دیا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب مومنین سے کہا جا رہا ہے کہ ولا تولوا عنہ، پیغمبر کو چھوڑ کر مت چلے جاؤ، پیغمبر سے منہ موڑ کر نہ جاؤ، وانتم تسمعون، جب کہ تم سن بھی رہے ہو۔ ایسے بہت سے موقع ہوئے ہیں جب پیغمبر آواز دیتے رہے، بلاتے رہے، اور آواز کانوں میں جاتی بھی رہی مگر کسی نے پلٹ کے دیکھا نہیں۔ اب ظاہر ہے کہ یہاں تو بدر کی بات ہو رہی ہے، یہ تو بیک گراؤنڈ جو پیش کیا جا رہا ہے اور جو سیاق و سباق ہے وہ جنگ بدر کا ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے ایک جنرل بات کہی جا رہی ہے، اور اس کا مصداق آپ کو احد کے میدان میں ملے گا کہ پیغمبر اسلام آواز دیے جا رہے ہیں اور لوگ پیغمبر کی بات سنے بغیر یا سن کر بھی چلے جا رہے ہیں۔ وانتم تسمعون، ولا تولوا عنہ، نبی کو چھوڑ کر مت جاؤ جبکہ تم نبی کو سن رہے ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا، اس کو ذہن میں رکھیے گا۔ اور ایسا بھی نہیں ہے، یہ بھی نہیں کہ بھئی نبی کی آواز سن رہے ہیں اور بھاگے چلے جا رہے ہیں تو یہ جان کے خوف سے ایسا ہو رہا ہے، ارے بھئی میدان جنگ تھا، ڈر گئے تھے، بھاگ گئے، اگر پیغمبر بلاتے رہے، پکارتے رہے، آواز دے رہے تھے کہ میں یہاں ہوں اور وہ چلے جا رہے ہیں، اور بظاہر صاحبان ایمان ہیں، بظاہر مسلمان ہیں، بظاہر ایمان لا چکے ہیں، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی بہرحال جان کا خطرہ تھا چلے گئے۔ مسئلہ یہ نہیں کہ صرف جان کا خطرہ نہیں، نماز ہے، نماز میں کون سا خطرہ ہے؟ نماز پڑھنے میں جان کا خطرہ ہے؟ نماز پڑھ رہے ہیں
اور نماز پڑھنے کے دوران انہوں نے باہر کسی قافلے کی آواز سنی تھی، جا رہے تھے قافلے کی، سورہ جمعہ کی آخری آیت پڑھتے ہیں نا، وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا، تمہیں ایسے ہی کھڑا چھوڑ کر نکل گئے، چلے گئے نماز میں. بھئی یہ تو میدان جنگ کی بات تھی کہ وہاں چھوڑ کے چلے گئے، یہ نماز میں چھوڑ کے چلے گئے بیچ نماز میں، اس میں کوئی جان کا خطرہ تھا؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جہاں ایمان کمزور ہوتا ہے وہاں اطاعت کمزور ہو جاتی ہے، اور جتنی اطاعت مضبوط ہوگی اتنا ہی ایمان مضبوط ہوگا، اور جتنا ایمان مضبوط ہوگا اتنا ہی اطاعت مضبوط ہوگا. اطاعت اور ایمان کا بہت ہی قوی تعلق ہے ایک دوسرے سے. اسی لیے کہا، یا ایھا الذین آمنوا، اے صاحبان ایمان، اطاعت کرو اللہ و رسول کی، ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون، سن بھی رہے ہو، وہاں سن رہے ہو کہ وہ پکار رہے ہیں، یہاں سن رہے ہو کہ نماز پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہو، آواز تمہارے کانوں میں جا رہی ہے، پھر بھی تم منہ موڑ کر چلے جا رہے ہو. ایک تو ہوئی یہ کیٹیگری، ایک دوسری ہے اس سے بھی بدتر. اس سے بدتر وہ لوگ ہیں، الذین ولا تکونوا کالذین قالوا سمعنا وهم لا يسمعون، ان کی طرح مت ہو جانا جو یہ کہہ رہے ہیں ہاں ہاں ہم نے سن لیا اور پھر بھی انہوں نے حقیقتا نہیں سنا. کیا مطلب؟ یعنی سن تو لیا مگر اطاعت نہیں کی. سن لیا، آپ سوچیں کہ ایک ایسا موقع ہے، ایک ایسی کیفیت پیغمبر نے ایک ایسا ماحول بنا دیا ہے کہ ہر شخص کیوریس ہے کہ پیغمبر کہنا کیا چاہ رہے ہیں. یعنی سچویشن ایسی ہے کہ کوئی کہہ ہی نہیں سکتا کہ میں نے تو نبی کی بات سنی نہیں. نہیں سنی تو ضرور تم نے پوچھا ہوگا کہ یہ مجمع کیوں اکٹھا کیا پیغمبر اسلام نے، یہ اہتمام کیوں ہے، یہ جو آگے بڑھ گئے ان کو بلایا کیوں ہے واپس، جو پیچھے رہ گئے ان کا انتظار کیوں ہو رہا ہے، یہ اتنا بڑا یہ شور ہنگامہ، یہ مسئلہ، رکو رکو رکو، پیغمبر کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، کیوں ہو رہا ہے؟ تو اگر پیغمبر نے کچھ کہا اور تم نے نہیں سنا تو یہ کیسے ممکن ہے کہ تم نے پوچھا نہیں کہ بھئی پیغمبر نے آخر کیوں روکا تھا ہم کو، یہ اتنا بڑا مجمع کیوں جمع کیا گیا تھا، کیا وجہ تھی، کیا بات تھی، کیا کہنا چاہ رہے تھے، تو تم نے پوچھا ہی نہیں. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ نہیں سنا سب نے، سب نے پیغام سنا اور آج تک سن رہے ہیں اس پیغام کو، غدیر کا پیغام، من کنت مولا فہذا علی مولا. بتائیے کس مسلمان نے نہیں سنا تاریخ میں، ہسٹری کے کس مسلمان نے 1400 سال میں اس پیغام پیغمبر اسلام کو نہیں سنا کہ جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں؟ ایسا جملہ کسی اور کے لیے ہے؟ اگر نہیں ہے تو کیا کوئی اور حضرت علی کے برابر ہو سکتا ہے کسی مسلمان کی نظر میں؟ برابر، افضل کی بات چھوڑیں، نہیں ہو سکتا. تو جو ولایت رسول کی ہے وہ علی کی ہے، جس طرح رسول کو مولا مانا ہے ویسے علی کو مولا ماننا پڑے گا. اگر نہیں مانا تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ ان لوگوں میں، اس دوسری کیٹیگری میں آ گئے جو اس سے بدتر ہے جو پہلی والی ہے، کہ بھئی سنا اور نہیں سنا، سنا پھر بھی نہیں سنا. یہ لوگ خطرناک ہیں جو سنتے ہیں اور سننے کے باوجود بھی ایسا ہو جاتے ہیں کہ جیسے سنا ہی نہیں. تو یہ کیسے ہوا کہ پیغمبر اسلام کی آنکھ بند ہوتے ہی اتنے بڑے مجمع نے اتنے بڑے پیغام پیغمبر کو بھلا دیا کہ من کنت مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے؟ یہ ایک مثال تھی. اس طرح لا تکونوا کالذین قالوا سمعنا، ایسے مت ہو جانا. اطاعت کی منزل میں کوئی مؤمن کسی مقام پر کسی لمحے پیچھے نہیں ہٹ سکتا. اطاعت جہاں پیغمبر نے جب ہم کو معلوم ہو جائے رسول اللہ نے کہا کہ یہ کرو، ڈوز اور ڈونٹس اسلام کے جتنے بھی ہیں کہ یہ کرنا ہے، بس کرنا ہے، ہمیں صرف ایک چیز کی تحقیق کرنی ہے کہ کہا ہے کہ نہیں، اس کی تحقیق کرنی ہے. اگر پتہ چل جائے کہ کہا ہے، قرآن میں مثلاً ایک آیت موجود ہے، صاف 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 آیت موجود ہے، ایک مثال میں دے رہا ہوں. اس وقت عام طور پر مسلمانوں میں جو پردے کی کیفیت ہے، یہ سب مثالیں ہیں جو ہے درمیان میں، ایسی دسیوں مثالیں ہو سکتی ہیں. پردے کی کوئی اہمیت رہ گئی ہے؟ یہ جو مل جل کے بیٹھتے ہیں اور مکس گیدرنگ ہوتی ہے اور خواتین بغیر پردے کے بیٹھتی ہیں
اور اس پر بات ہوتی ہے کہ اس میں حرج ہے، اس میں کہاں منع لکھا ہوا ہے، جب قرآن صاف صاف یہ کہہ رہا ہے کہ ایک عورت اپنی زینت ظاہر نہیں کر سکتی، علاوہ ایک لسٹ دی ہے ان افراد کے سامنے جو اس کی محرم ہیں، وہ لسٹ موجود ہے قرآن میں. تو اب وہاں کیا بحث ہے بتائیے، کیا کھل کے قرآن نے ایک چیز واضح کر دی کہ یہ دیکھ لو، زینت عورت ظاہر نہیں کر سکتی، پیریڈ. اب اس میں کون سی بحث ہے، اس میں کون سا گفتگو ہے، ہمارا اس میں کون سی رائے آ جائے گی، آپ کی اس میں کون سی رائے شامل ہو جائے گی. قرآن کھل کے ایک بات کہہ رہا ہے کہ ایک عورت اپنی زینت ظاہر نہیں کر سکتی. اب وہ زینتوں کے ساتھ خواتین جن مردوں کے سامنے آتی ہیں، وہ ان کے بھائی ہیں، وہ ان کے شوہر ہیں، وہ ان کے باپ ہیں، وہ ان کے بیٹے ہیں، وہ ان کے بھتیجے ہیں، وہ ان کے چچا ہیں، وہ ان کے دادا ہیں، کون ہیں؟ وہ جو لسٹ بیان کی ہے قرآن نے، وہ ان میں سے کوئی ایک ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن اگر اس لسٹ میں وہ شامل نہیں ہیں تو فوراً وہاں گناہ شروع ہوا کہ نہیں؟ تو دیکھیں، ہمیں بحث نہیں کرنی ہے، ہمیں ایک ہی بات کرنی ہے. ہمیں معلوم ہو جائے کہ خدا نے یہ کہا ہے کہ یہ کرو، ہمارا کیا کام ہے؟ اطیع اللہ، اطاعت کرو اور بس، پیریڈ. اس میں کوئی گفتگو نہیں، بحث نہیں. ایسے مت بن جاؤ کہ کہا ہاں ہاں سنا ہے ہم نے، آیت تو سنی ہے، آیت پڑھی بھی ہے، مگر بن گئے ایسے کہ جیسے نہ پڑھی ہے آیت نہ سنی ہی آیت. تو ایسے مت بن جاؤ، ایسے مت ہو جانا کہ سننے کے بعد بھی ایسے ہو گئے جیسے سنا ہی نہیں. اگر معلوم ہو جائے رسول اللہ نے یہ فرمایا، اگر پتہ چلا ہے کہ کسی امام معصوم نے یہ فرمایا ہے، حکم کا پتہ چل جائے، بات ختم ہو گئی. اب جو انہوں نے حکم دیا ہمیں اس پر عمل کرنا ہے، اب اس کے آگے کوئی بحث اور مباحثہ نہیں ہے. بحث و مباحثہ کہاں تک ہے؟ اس ریسرچ کے لیے ہے کہ کہا ہے کہ نہیں کہا ہے. آپ کہیں گے نہیں نہیں نہیں، یہ تو آیت ہے ہی نہیں قرآن کی. ہاں ٹھیک ہے، یہ آپ کو حق ہے کہنے کا، دکھائیے قرآن میں کہاں کہاں لکھا ہوا ہے، کون سی وہ فہرست. بالکل آپ کہہ سکتے ہیں، آپ یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے آیت تو ہے لیکن اس کا مطلب یہ ہے. ٹھیک ہے، ثبوت دیجئے. تو وہاں تک تو ہو سکتی ہے بات، لیکن قرآن نے کہا بھی ہے، معلوم بھی ہے، ہم نے سمجھا بھی ہے، ہم نے سنا بھی ہے، مگر ہم عمل نہیں کریں گے، ایسے ہو گئے جیسے ہم نے نہ سنا ہے. تو یہ بہت اہم ہے، اطاعت کی منزل میں سننے کا جو تعلق ہے وہ یہ ہے کہ جب سنو تو اس پر عمل کرو، جو تم سے کہا گیا ہے، جو تمہیں حکم دیا جا رہا ہے اس بات کو سن لو. اب اس سے بھی بدتر ایک کیٹیگری آتی ہے، تیسری کیٹیگری، وہ کون ہے؟ جو سننے کے بعد، ایک تو وہ ہیں کہ سننے نہیں چاہتے، سنا ہی نہیں، دوسرے وہ ہیں کہ جنہوں نے سنا اور سننے کے بعد ایسے ہو گئے جیسے سنا ہی نہیں، سنی انسنی کر دی. ٹھیک، تیسرے کون ہیں؟ تیسرے وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے سنا اور سن کر مخالفت کی، وہیں پر مخالفت کر دی جان کر کہ اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں تو ہم ایسا کریں گے. قالوا سمعنا وعصینا، یہ بھی قرآن میں ہے، انہوں نے کہا ہم نے سنا تو صحیح، سنا ہم نے، مگر سن کے اب ہم مخالفت بھی کریں گے. آپ کہیں گے یہ تو آپ بات یا ایھا الذین آمنو کی ہو رہی ہے، یہ کام تو کوئی کافر کر سکتا ہے کہ پیغمبر کی بات سنیں اور ان سے کہے کہ ہاں آپ کی بات سن تو لی میں نے لیکن میں آپ کی مخالفت کروں گا. ایسے کسی کی ہمت ہے، کسی کی جرأت ہے ایسا کرے؟ بالکل نہیں ہے جرأت کسی کی، لیکن اگر ہو جائے کسی کی جرأت، پھر آپ سوچیں کہ اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہوگا اور اس کے بارے میں قرآن کیا کہے گا اور حدیث اس کے بارے میں کیا. اگر نبی کوئی حکم دیں کہ مجھ کو یہ چاہیے اور کوئی کھڑا ہو کے کہے بالکل نہیں دینا ہے، سوچیں آپ. اگر نبی کہہ رہے ہیں مجھے قلم چاہیے، لاؤ قلم دے دو، تو یا تو خاموش ہو جاؤں، تو پہلی کیٹیگری میں چلے گئے، یا سنی انسنی کر دو، دوسری کیٹیگری میں چلے گئے، تیسرے میں کہ نہیں بالکل نہیں دینا ان کو نہیں دینا، اور اس کے بعد توہین کرنا پیغمبر اسلام کی. تو یہ وہ حقائق ہیں کہ اگر ہم ان پر غور نہ کریں تو
خدا نہ خواستہ کبھی خطرہ ہے کہ ہم بھی اس میں جا پڑیں یا ایسے افراد کی حمایت میں آستین چڑھا کے چلے آئیں. تو بات یہی ہے کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو تم سنو, اطاعت کرو, سنو اور اطاعت کرو. جو بات تم نے سن لی, جو حکم تم کو مل گیا, سر جھکا دینا ہے, اس کو مان لینا ہے, اس کے آگے کوئی بحث نہیں کرنی. ان شر الدواب, اب اس کے بعد, اب دیکھیے ایک لفظ استعمال کیا قرآن نے, دواب, اور شر کا مطلب تو آپ کو معلوم ہی ہے. ان شر الدواب عند اللہ, اللہ کے نزدیک بدترین, بدترین شر الدواب یعنی بدترین دواب, دواب دابے کی جمع ہے. دابے یعنی وہ جانور جو زمین پر چلتا ہو, وہ جاندار جو زمین پر چلے اسے دابا کہتے ہیں, عام طور پہ چوپایوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو بدترین جانور اللہ کی نظر میں وہ لوگ ہیں, عند اللہ صم البکم, وہ بہرے اور گونگے. صم جو ہے اصم کی جمع ہے اور بکم ابکم کی جمع ہے. صم یعنی بہرے اور بکم یعنی گونگے. تو اللہ کی نظر میں وہ جانور سب سے بدتر ہیں جو بہرے اور گونگے ہیں, نہیں بلکہ وہ بہرے اور گونگے جانور, الذین لا یعقلون, جو عقل سے کام نہیں لیتے. اب آپ مجھ کو بتائیے کہ وہ کون سے وہ جانور ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے؟ کوئی ایسا جانور ہے جس کے پاس عقل ہے مگر وہ عقل سے کام نہیں لیتا؟ بھائی اس کے پاس عقل ہی نہیں ہے تو کام کیا لے گا؟ اگر آپ یہ عام جانوروں کی بات کر رہے ہیں تو وہ جانور, پہلی بات تو یہ ہے کہ بھائی وہ جانور گونگا کیسے ہوگا, اس کو آپ گونگا کیسے کہیں گے؟ چلو بہرا تو ہو سکتا ہے لیکن کوئی جانور اس کو آپ گونگا کیسے کہیں گے؟ گونگا تو وہ جو بولے نہیں, وہ تو ویسے ہی نہیں بولتا. چلیں آپ نے کہا نہیں بولتا, کچھ آواز تو نکالتا ہے. اچھا چلو, الذین لا یعقلون, وہ گونگے اور بہرے. اب وہ تو اللہ, اگر کوئی جانور گونگا اور بہرا ہے تو اس کی مذمت کس بات کی بتائیے؟ بدترین لوگ, وہ بدتر کیسے ہو گیا؟ وہ ایک مجبور جانور, اگر وہ ہینڈی کیپ ہے اور وہ بول نہیں سکتا, اس کی آواز نہیں نکل رہی ہے اور سنتا نہیں ہے, اگر کوئی جانور اس میں کس طرح کی یہ خلقت میں اس کی یہ کمی ہے, یہ نقص ہے, تو یہ عیب جو ہے اس کا, یہ اس کو بدترین کو قرار دے گا. پھر یہ کیا کہا کہ الذین لا یعقلون, جو عقل سے کام نہیں لیتے. ابھی اس عقل ہے ہی نہیں اس کے پاس, کام کیا لے گا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے مراد زمین پر چلنے والے وہ افراد ہیں جو جاندار ہیں, جو اپنے ارادے سے حرکت کرتے ہیں جانوروں کی طرح, مگر وہ جانور نہیں ہیں, مگر اللہ نے ان کو بدترین دواب قرار دیا ہے. یعنی دواب سے, جانوروں سے ان کی تشبیہ دی ہے اور کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو ہم نے عقل دی ہے لیکن یہ عقل سے کام نہیں لیتے. اس سے مراد انسان ہے, اس سے مراد عام جانور نہیں ہے, اس سے مراد وہ انسان ہے جو اللہ کی اطاعت نہیں کرتا. تو بات وہی چل رہی ہے, اطاعت ہی کا سلسلہ اور وہی حکم چل رہا ہے کہ تم کو اطاعت رسول ہر حال میں انجام دینی ہے, اور کوئی ایسا لمحہ نہیں آنا چاہیے کہ جو پیغمبر اسلام کی اطاعت سے تم خارج ہو جاؤ, اور جو خارج ہو جائے تو وہ اس کے لیے کہا ہے کہ اس نے عقل سے کام نہیں لے رہا ہے. اطاعت اگر نہیں کرتا, عقل سے کام نہیں لے رہا, انسان ہے, عقل ہے اس کے پاس, عقل سے کام نہیں لے رہا ہے. جب عقل سے کام نہیں لے رہا ہے تو اللہ کی نظر میں بدترین جانور ہے. تو قابل غور بات یہ ہے, ہم آگے بڑھیں تاکہ قرآن نے, ابھی ہم نے جو اس سے پہلا سورہ ہے سورہ اعراف, وہاں پر ایک آیت پڑھی اور آپ کو یاد ہوگی, بہت دن نہیں ہوئے اس کو پڑھے ہوئے. سورہ اعراف کی آیت نمبر 179 179 179,
179 میں یہ کہا گیا کہ اولائک کالانعام، وہ لوگ جانوروں کی طرح ہیں، ٹھیک ہے. لقد ولقد ذرانا لجہنم کثیرا من الجن والانس لہم قلوب لا یفقہون بها لہم اعین لا یبصرون بها لہم آذان لا یسمعون بها اولائک کالانعام. تو یہ لوگ جانوروں کی طرح ہیں. تو ایک بار کہا کہ جانوروں کی طرح ہیں، پھر کہا کہ بل ہم اضل، اسی میں، اسی آیت میں آگے، بل ہم اضل، بلکہ وہ اس سے بھی بدتر ہیں. تو یا جانور ہیں، جانور سے بدتر ہیں، اور یہاں بدترین جانور ہیں. اس طرح کا تسلسل ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اللہ اور رسول کی اطاعت نہیں کرتے. تو کتنی اہم ہے یہ اطاعت اللہ اور رسول کی، اور انسان کو، ایک مؤمن کو خاص طور پر اپنی زندگی کا ہر لمحہ اللہ کی اطاعت میں گزارنا ہے، ورنہ جب کبھی بھی وہ اللہ کی اطاعت سے خارج ہوگا تو اللہ کی نظر میں اس کی یہ حیثیت ہوگی جس کا ذکر یہاں کیا جا رہا ہے. اس کے بعد کی آیت کہہ رہی ہے کہ وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. تو شر الدواب، بدترین ہے نا وہ، وہاں شر کا لفظ استعمال کیا، اب یہاں خیر کا لفظ استعمال ہو رہا ہے، حالانکہ دو الگ الگ مفہوم میں، وہاں وہ جو ہے گویا کہ شر مقابلے کے لیے استعمال ہوا ہے، کمپیریٹیو ڈگری ہے وہ. ولو علم علم اللہ فیہم خیرن، اگر اللہ کو علم ہوتا، اللہ کو معلوم ہوتا کہ ان میں کسی طرح کبھی کوئی خیر، کوئی بھلائی، کوئی اچھائی، گڈنس پایا جاتا ہے، لَأَسْمَعَهُمْ، تو خدا ان کو سناتا. اور اگر سنا بھی دیتا، چلو تم کہو کہ یا اللہ تو رحمان و رحیم ہے، کریم ہے، اگر انہیں سننا چاہ رہے ہیں تب بھی تو سنا ہی دے، اگر ان میں کوئی خیر، کوئی بھلائی، کوئی نیکی نہیں پائی جاتی پھر بھی تو سنا دے ان کو. تو خدا فرماتا ہے کہ وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ لَتَوَلَّوْا، اگر ان کو سنا بھی دیں تو وہ منہ پھیر کر نکل جائیں گے، وہم معرضون، اعراض کرتے ہوئے، روگردانی کرتے ہوئے، مخالفت کرتے ہوئے پلٹ جائیں گے. یہ بہت اہم آیت ہے اس اعتبار سے کہ بہت سے لوگوں کو آپ یہ کہتے ہوئے سنیں گے کہ اچھا یہ بات صحیح ہے تو دکھائیے قرآن میں، بتا دیجئے اس جگہ. تو یہ بتائیے قرآن میں اور دکھائیے حدیث میں اور دکھائیے، یہ بہت اچھی بات ہے، یہ ایک اچھا سوال ہے، لیکن یہ جب ہی کرنا چاہیے جب واقعاً یہ نیت ہو کہ اگر قرآن میں مل جائے ہم کو یہ حق تو ہم قبول کر لیں گے. یعنی کہ بس دکھائیے، جتنا دکھایا جا چکا ہے اس کو مان لیا ہے، جو مزید دیکھنے کی بڑی خواہش ہو رہی ہے، جتنا دیکھ لیا ہے، جتنا پتہ چل گیا ہے، یہ واجب ہے، یہ حرام ہے، یہ حق ہے، یہ باطل ہے، جتنا پتہ چل گیا اتنا مان لیا ہے، اس کو مان لو، اس کے بعد پھر آگے بڑھتے ہیں. کہ نہیں یہ دکھائیے. اب آپ اکثر سنتے ہیں علی کا نام کہاں ہے قرآن میں، علی کا نام دکھائیے قرآن، امامت دکھائیے قرآن میں، بارہ بارہ اماموں کے نام دکھائیے قرآن، تو کیا مان لیں گے؟ اگر نظر آ جائے آپ کو، دکھا دیا جائے تو مان لیں گے؟ یہ بالکل اسی طرح جیسے اس زمانے میں پیغمبر اسلام سے چیلنج کیا جاتا تھا، اگر آپ اللہ کے رسول ہیں تو یہ کر کے دکھائیے اور وہ کر کے دکھائیے، تو ہمیشہ جواب یہ ہوتا تھا کہ ہم کیوں تم کو دکھائیں، تم مانو گے نہیں. تو اگر واقعی مان لیں، کہیں نہیں مان لیں گے تو ٹھیک ہے، تو جتنا ہے قرآن میں جو بالکل طے شدہ ہے اس کو تو مان لو پہلے. یہ تو معلوم ہے نا کہ مباہلے میں، مباہلے میں توحید کی حمایت میں اور جھوٹوں پر لعنت کرنے کے لیے اس پوری امت میں جمع کے صیغے کے باوجود کوئی نہیں گیا اور پیغمبر کسی کو نہیں لے گئے، اور ہر کیٹیگری میں جو تین کیٹیگریز تھیں سب میں جمع کے صیغے جس میں کم سے کم تین تین ہونے چاہیے تھے، کوئی بھی تین پورا نہیں ہوا، کورم کہیں پورا نہیں ہوا.
क्या बात थी, कौन थे वो? तो ये तो मालूम है ना, इसमें तो कोई शक व शुभा नहीं कि सिर्फ पांच थे जो गए वहां। इसका मतलब ये है कि पूरी उम्मत में इनसे ज्यादा सच्चा कोई था नहीं, होता तो पैगंबर ले जाते उस कैटेगरी का कोई सच्चा होता तो, इसलिए कि झूठों पर लानत करनी थी। तो इतना तो मान लिया ना, अगर मान लो कि ये सच्चे हैं तो कुरान ये कह रहा है कूनू मा सादिकीन, सच्चों के साथ हो जाओ, तो बस हो जाओ इन पंचतन के साथ। तो जितना कुरान कह रहा है उतना तो मान लिया जाए ना। कितनी आयतें हैं जो हम आपके सामने पढ़ सकते हैं कि कुरान वजाहत के साथ अहले बैत की अजमत बयान कर रहा है, तो उतनी तो मान लिया जाए। इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अन्कुम रिज्ज़ा अहलिल बैत, उतना मान लो। अहले बैत, एक लफ्ज़ अहले बैत तो इस्तेमाल हुआ ना, तो मान लिया जाए। हाँ मानते तो हैं, मगर अहले बैत में ये भी शामिल हैं, वो भी शामिल हैं। तो बहर कैफ देखें, लौ अलिम अल्लाहु फीहिम खैरन, इसमें कोई बुरी बात नहीं है सवाल करना और तहकीक करना और रिसर्च करना, लेकिन बात यह है कि मान लेने के लिए करना चाहिए, ज़िद के लिए नहीं। इसलिए कि खुदा कहता है कि अगर खुदा को मालूम होता कि इनमें ज़रा से भी कोई खैर और नेकी पाई जाती है तो हम इनको ज़रूर सुनाते, तो बात वही सुनने की हो रही है, सुनाते। वलो असमाहुम, अगर सुना भी देते तो ये मुंह फेर के चले जाते, ये सुनने वाले नहीं थे। तो इसका मतलब ये हुआ कि सुनाया उसको जाता है कि जिसमें वो सलाहियत हो, ज़र्फ हो, जो जिसके अंदर सुनने का और इताअत का और कबूल करने का। खुदा की नेमतें और रहमतें भी उस पर नाजिल होती हैं, खुदा का फजल व करम उस पर होता है जिसमें उस सलाहियत होती है उस फजल व करम को हासिल करने की। उसमें सलाहियत ही नहीं है तो खुदा उसके ऊपर वो फजल खसूसी करता ही नहीं। बार कैफ, अब जो आयत आ रही है आयत नंबर 24, अब ये गोया बात को पीक पे ले जा रहे हैं। कुरान ने इससे जहां से बात शुरू की सुनने की और इताअत करने की, उस इताअत की मंजिल को कहां कुरान ले जा रहा है देख लीजिए आप आयत नंबर 24 में। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, बहुत प्यारी आयत है ये, इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूल इदा दआकुम लिमा युहयीकुम, ए साहिबान ईमान, अल्लाह रसूल की आवाज पर लब्बे कहो जब वो तुम्हें पुकारे। पुकारे किस लिए पुकारे? ये जो लफ्ज है बड़ा अजीम है, लिमा युहयीकुम, तुम्हें जिंदगी देने के लिए। यानी नबी जब भी आवाज देते हैं जिंदगी के लिए बुलाते हैं, मौत के लिए कभी नहीं बुलाते। जो लोग मौत के खौफ से नबी की आवाज पर लब्बैक कहने से गुरेज करते हुए नजर आए, तो इसका मतलब यह कि उनको इस हकीकत का यकीन नहीं है जिसकी तरफ कुरान इशारा कर रहा है कि नबी जब बुलाता है तो जिंदगी देने के लिए बुलाता है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान वालो, नबी की आवाज़ पर लब्बैक कहो, अल्लाह की आवाज़ को सुनो, इसलिए कि अगर तुम उनकी इताअत करोगे तो तुमको ज़िंदगी मिलेगी, तुम्हें रियल हयात मिलेगी, सही लाइफ, हकीकी लाइफ तुमको मिलने वाली है अगर तुम नबी की इताअत करते हो। दिलचस्प बात यह है कि यहाँ इस्तजीबू यानि जवाब दो नबी की आवाज़ जब तुम सुनो अल्लाह और रसूल की। इस्तजीबू लिल्लाह, तवज्जो कीजिएगा, इसमें अजीब बात है, ये कुरान की बलागत है कि देखो अल्लाह की आवाज़ पर लब्बैक कहो, जवाब दो खुदा की आवाज़ पर, लिल्लाह, फिर क्या कहा, वलिर रसूल, और रसूल की आवाज़ पर भी लब्बैक कहो। कब लब्बैक कहो? तो किस किस की आवाज़ पर लब्बैक कहना है? अल्लाह एक और रसूल दो, सही है ना? तो जब दो होते हैं तो अरबी में उनके लिए, दो के लिए तस्निया का सीगा इस्तेमाल होता है। वाहिद का सीगा दो के लिए कभी इस्तेमाल नहीं होता अरबी में। उर्दू में भी आप कहेंगे कि ये दो आदमी आया है,
ये दो आदमी यहां बैठा हुआ है, कहेंगे रिडिकुलस, राइट? दीज टू पीपल इज सिटिंग हियर, इज सिटिंग और आर सिटिंग. अरबी और ज्यादा नाजुक है ग्रामर के एतबार से. अरबी में तस्निया का सीगा इस्तेमाल होता है दो के लिए, वाहिद के लिए वाहिद का सीगा इस्तेमाल होता है. अब यहां यह कहा जा रहा है कि ए साहिबान ईमान, अल्लाह रसूल की आवाज पर लब्बे कहो जब वो तुम्हें पुकारे. पुकारे नहीं, दआकुम वाहिद का सीगा है, तस्निया का नहीं है, ना जमा का है. दआवाकुम होता तो जब वो तुमको, वो दोनों तुम्हें पुकारे तो उन दोनों की आवाज पर लब्बैक कहो, तो होना चाहिए दआवाकुम, नहीं दआकुम. अल्लाह और रसूल की आवाज पर लब्बैक कहो जब वो एक तुम्हें पुकारे, जब वो एक तुम्हें पुकारे. जवाब देना है दो को, पुकार रहा है कोई एक. अब ये कौन पुकार रहा है? ये दआकुम कौन है, पुकारने वाला कौन है? अल्लाह. अगर अल्लाह पुकारेगा तो तुमको आवाज आएगी, खुदा पुकार रहा है. अगर आ भी गई तुमको आवाज, तुम चले गए तो तुम फिर वापस आ सकते हो. तो इसका मतलब यह है कि इदा दआकुम से मुराद रसूल हैं, रसूल जब तुमको पुकारे. लेकिन तस्निया का सीगा इस्तेमाल क्यों नहीं किया? क्या इसलिए कि नबी जब आवाज देता है तो नबी की इताअत, असल में नबी की भी इताअत है, अल्लाह की भी इताअत है. इसका मतलब हुआ कि अगर नबी आवाज दे तो नबी की मुखालिफत, नबी की भी मुखालिफत है, अल्लाह की भी मुखालिफत है. अब अगर कोई नबी की तौहीन करता है तो नबी की भी तौहीन है, अल्लाह की भी तौहीन है. तो इस्तजीबु, देखे कितनी वहदत जाहिर की गई है इसमें, इताअत खुदा और इताअत रसूल में कोई फर्क ही नहीं है. इसलिए कि तुम खुदा की इताअत बराह रास्त कर भी नहीं सकते, तुमको पता भी नहीं खुदा क्या चाह रहा है तुमसे. तो नबी के जरिए से तुमको मालूम होगा ना कि खुदा क्या कह रहा है कि करो और क्या कह रहा है कि ना करो. नबी है उसका वसीला, नबी है उसका जरिया. लिहाजा नबी की आवाज पर लब्बैक कहना असल में अल्लाह और रसूल की आवाज दोनों पर लब्बैक कहना हुआ. लिमा युहयीकुम, अल्लाह और रसूल की उस आवाज़ पर लब्बैक कहो इसलिए कि वो तुम्हें उस चीज़ की तरफ बुला रहे हैं जो जिंदगी बख्श है, हयात बख्श है, जिससे तुम्हें ज़िंदगी मिलेगी. अब ये ज़िंदगी कैसे मिलेगी, कौन सी ज़िंदगी मिलेगी, क्या हम जिंदा नहीं हैं? तो इस पर बड़ा दिलचस्प गोया क़ुरान का नज़रिया है, और वक्त हमारा तमाम हो रहा है, लेकिन हम जल्दी से चंद आयतें आपके सामने पेश कर दें ताकि आपको अंदाज़ा हो कि मौत व हयात का फ़लसफ़ा क़ुरान की नज़र में क्या है. असल में इताअत रसूल ही में हयात है और नबी की मुखालिफत में मौत है. पैगंबर इस्लाम से सूरह रूम में है आयत नंबर 52 जिसमें कहा गया कि इन्नका ला तुस्मिउल मौता वला तुस्मिउ सुम्मा दुआ इदा वल्लौ मुदबिरीन. ए हमारे हबीब, आप मुर्दों को नहीं सुना सकते अपनी बात, आप मुर्दों को नहीं सुना सकते. हालांकि ये पैगंबर हैं कि जो इसी बद्र में, वाकए बद्र के बाद, बद्र के कुएं में जब काफिरों के मुर्दों को डाल दिया गया है तो मुंह डाल के उनसे खिताब कर रहे हैं, पैगंबर उनसे बात कर रहे हैं. यानी काफिरों के मुर्दों को सुना सकते हैं अपनी बात. कुरान कह रहा है तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते. किन मुर्दों को? वला तुस्मिउ सुम्मा दुआ, उन मुर्दों को के जो बहरे हैं, मुर्दे भी बहरे होते हैं. इदा वल्लौ मुदबिरीन, जब तुम्हें छोड़कर मुंह फेर कर भाग जाएं, उनको तुम नहीं सुना सकते. तो मुर्दे भी भागते हैं. इसका मतलब है कि इससे मुराद वो लोग हैं जो बज़ाहिर जिंदा हैं मगर नबी की मुखालिफत कर रहे हैं, नबी बुला रहे हैं और वो नहीं आ रहे हैं. तो जब ऐसा है तो इनको कुरान क्या कह रहा है कि मुर्दा हैं. तो जो नबी की मुखालिफत करे कुरान उसे मुर्दा कहता है.
سورہ یاسین، سورہ یاسین آپ بہت سنتے ہیں نا، آیت نمبر 70 اس بار سنیے گا سورہ یاسین کے، غور کیجیے گا. لِيُنذِرَ مَن كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. بات کیا ہے؟ یہ جو قرآن ہے اللہ نے کیوں بھیجا ہے؟ اس لیے وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ لِيُنذِرَ مَن كَانَ حَيًّا، تاکہ اس قرآن کے ذریعے سے ہمارا نبی، ہمارا پیغمبر ان کو ڈرائے جو زندہ ہیں. تو کیا مردوں کو کوئی جا کے ڈراتا ہے قبرستان میں؟ ان کو ڈرائے جو زندہ ہیں، اور جو کافر ہیں ان پر حق ثابت ہو جائے، ان پر اتمام حجت ہو جائے. تو لینذر من کان حیا، حی زندہ، زندہ کے مقابلے پر جو لفظ استعمال کیا وہ کیا تھا؟ کافرین کا. تو قرآن کی نظر میں کافر وہ ہے جس میں زندگی نہیں پائی جاتی، چاہے آپ کو چلتا پھرتا نظر آئے. سورہ انعام میں ہم لوگ پڑھ چکے ہیں 122 آیت میں، اومن کان میتن فاحییناہ وجعلنا له نورا یمشی بہ فی الناس، اور وہ شخص کے جو مردہ تھا اور ہم نے اس کو زندگی دی اور اس کو نور دیا کہ جس کے ذریعے سے وہ لوگوں کے درمیان چلتا پھرتا ہے. یہ کیسا مردہ تھا جس کو زندگی دی؟ کسی قبرستان کے مردے کو نہیں، اس سے مراد ہے کہ وہ کافر تھا، اس کو ایمان کی دولت بخشی جس سے اس کو زندگی ملی. مردے سے وہ زندہ ہو گیا، یعنی کافر سے وہ ایمان لے آیا، مؤمن ہو گیا. اسی طرح سورہ نحل کی آیت نمبر 97، بس میں اور بھی کچھ آیات ہیں، میں اس کو ترک کروں گا اس لیے کہ وقت تمام ہو چکا ہے ہمارا. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. جو شخص بھی عمل صالح کرے گا، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، بشرط ایمان، بشرط کہ وہ مؤمن بھی ہو، تو ہم اسے پاکیزہ زندگی دیں گے. فلنحيينه حياة طيبة، پاکیزہ زندگی دیں گے. تو نبی کی اطاعت میں زندگی ہے اور نبی کی مخالفت میں موت ہے. نبی جب کہیں کہ یہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ مانو، بس ماننا ہے، اسی میں زندگی ہے. جو نہیں مانے گا وہ زندہ ہی نہیں ہے. آپ مسلمان تو چھوڑیں اور انسان تو چھوڑیں، وہ زندہ ہی نہیں ہے، وہ مردہ ہے، چاہے چلتا پھرتا آپ کو نظر آئے. تو نبی کی اطاعت میں زندگی ہے، نبی کی مخالفت میں موت ہے. یہاں ہے خلاصہ پوری گفتگو کا. وَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ، اور یاد رکھو کہ اللہ جو ہے وہ انسان کے اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے. روایت میں ہے کہ اس سے مطلب یہ ہے کہ پروردگار مؤمن کو باطل پر یقین نہیں کرنے دیتا، اور ایمان پر جو اس کا یقین ہے اس کو کم نہیں ہونے دیتا، ختم نہیں ہونے دیتا، وہ حائل ہو جاتا. اور اس کے اور بھی بہت سی تفسیرات ہیں، انشاءاللہ موقع ملا تو اگلے ہفتے یہیں سے ہم بات شروع کریں گے، اس لیے کہ اس کے بعد کی آیت بھی اسی سے مربوط ہے اور تھوڑی سی گفتگو آگے مربوط چل رہی ہے.